لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی، لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی، وہ عرض و سما کا مالک، یہ ملکہ بحر و بر کی، وہ عرض و سما کا مالک، یہ ملکہ بحر و بر کی، ضمیر اقصا